Become Christ like, मसीह की मानद बनो। बेटे के हम शक्ल, मसीह की मानद। और ये 3 महीने, लगभग 3 माह से मैं इसके ऊपर आपको कलाम सुना रहा हूँ। ज़रा तवज्जो से बात को सुनिएगा कि मुझे ये लगना चाहिए कि हम मसीह की मानद नजर आ रहे हैं कि नहीं आ रहे। मैं इसलिए कह रहा हूं कि हालांकि ये तो खुदा और आपका मामला है, क्योंकि खुदा जानता है कि हम उसके बेटे के हम शक्ल हैं कि नहीं हैं। लेकिन जिन बातों का बयान हमने कलाम में से ये पिछले 10 मैसेजेस से सुना है, हमने अपनी ज़िंदगी में उसको किस तौर पर लिया है, ये बड़ा अहम है। अगर हमने एक बात को भी अपने अंदर नहीं लिया तो ये एक बड़ी खतरनाक बात है। और जितनी बातें मैंने शेयर की हैं उनमें से किसी एक बात को हम स्किप नहीं कर सकते। अगर हम स्किप करेंगे तो ये हम अपने लिए खतरे को पैदा करेंगे। और ज़रूर है कि हम मसीह के मानद बने, लेकिन मैं देखता हूँ कि बजाय कि हम मसीह की मानद बने, हमारे अंदर दुनिया की शक्ल जो है वो नज़र आ रही है या नज़र आती है। अगर ऐसी सूरत हाल है तो हमारा चर्च में आना वो कोई फ़ायदा मंद नहीं है। और अगर हम, जैसा कि मैं पहले मैसेज में बयान किया था, वो क्या मैसेज था बोलिए? यीशु मसीह दस्तूर के मुआफिक कहाँ पर गया? इबादत खाना में। मैंने बताया कि हमें मसीह की मानद कैसे बनना है? बिकम क्राइस्ट लाइक इन पब्लिक वर्शिप। यानी पब्लिक वर्शिप का मतलब ये है कलीसियाई रफाकत। पब्लिक वर्शिप का मतलब ये है कि इबादत खाना में जाना, हैकल में जाना। पब्लिक वर्शिप का मतलब ये नहीं है कि घर बैठे रहना, कि मैं घर बैठकर इबादत करूंगा। यीशु मसीह पब्लिकली अवामी तौर पर वो क्या करता था? वो इबादत में जाता था। लेकिन हमारे यहाँ पर क्या है कि थोड़ी सी 4 छींटे गिर गई तो कहते बारिश हो रही थी, मैं आ नहीं सका। या ये कि मेहमान आ गया। मैं आपको आज ये वाजिया कर देता हूँ, अगर आपके घर में कोई मेहमान आता है तो कोई वो गैर कौम में से नहीं आता। अगर संडे के दिन कोई कहता है कि ये अचानक मेहमान आ गया, तो वो कोई गैर कौम में से नहीं, जिसको ये नहीं पता कि मैंने या ये टाइम कौन सा टाइम है? बोलिए, इबादत का टाइम है। आप जिसको, अगर तो वो आपके साथ चर्च आने के लिए राजी है तो ठीक है, नहीं तो उसको कहें कि 12 बजे के बाद, हम 12 बजे चर्च खत्म होता है और मैं आपके साथ 12 बजे मुलाकात करूंगा। वहाँ उसे घर में बैठाइए, इसे कहिए ये किचन है, अगर खाना पीना तो कर ले, नहीं तो आराम से जब लेटा रहे। बल्कि उसे इंसिस्ट करें कि वो कलीसिया के अंदर आए। आमीन। कोशिश करें, बल्कि इसे दस्तूर बनाएं जैसे यीशु मसीह ने बनाया है। क्या दस्तूर बनाया है? वो इबादत के दिन, सब्बत के दिन वो कहीं पर मूव नहीं करता था, वो इबादत खाना में जाता था। अपनी सारी मसरूफियत तरक करें और चर्च में रेगुलर हों। आमीन। जो नहीं रेगुलर, उनको रेगुलर करें। आपके घर के अंदर कोई अफराद है, उनको कहेंगे भी हाँ क्या होगा जी, मैं ड्यूटी रात को करके गया है, चाहे वो नर्सिस हैं, चाहे वो भाई है, बहन, आप प्लीज़ या उनको कहें। मैं प्लीज़ का लफ्ज़ तो नहीं करूँगे, बाज़ दफ़ा हम कहते प्लीज़ कहकर थोड़ा सा नरम हो जाते हैं। ठीक है, हमें सख्ती के साथ ये रवैया इख्तियार करना होगा अपने घरों में, ताकि हम क्या हो सके? मजबूत हो सके। आमीन। बिकम क्राइस्ट लाइक इन प्रेयर, दुआ में। ठीक है, वो क्या करे? आप मसीह के मानद बने। बिकम क्राइस्ट लाइक इन फॉरगिवनेस, माफ़ी देने में आप क्या करें? मसीह के मानद बने। कितनी दफ़ा ये सारे 2 माह में क्या किया है? क्या रिपोर्ट है आपकी? ये मेरे साथ शेयर करें। और बिकम क्राइस्ट लाइक इन कंपैशन, तरस खाने में, रहम करने में मसीह की मानद बने। कितना खाया है जितना जब ये इस मैसेज सुनने के बाद? बिकम क्राइस्ट लाइक इन कम्युनिकेशन, कितनी कम्युनिकेशन ठीक हुई है? किस तरह मसीह बातचीत करता था, किस तरह से वो कलाम करता था। बिकम क्राइस्ट लाइक इन डिसाइपलशिप, शागिर्दियत में मसीह की मानद क्या करें? बने। अब ये देखिए कि ये लास्ट टाइम मैंने इसका जिक्र कर रहा था, शागिर्दियत में मसीह की मानद बने। वो खुद शागिर्द था, और वो किसका शागिर्द था? अपने बाप का वो शागिर्द था।
हम कौन सी जमायत है? शागिर्दों की जमायत है, ठीक है। जो अपने अंदर मसीह की मानद बनने का जज्बा पैदा कर रहे हैं। आमेन, प्रेज द लॉर्ड। अगर ऐसा नहीं है, अगर हम में से कोई भी इस तरह की जो है वो बातों को कबूल नहीं कर रहा, वो इस जगह के ऊपर रह जाएगा, वो आसमान में नहीं जाएगा। लिहाजा आसमान में जाने के लिए ज़रूरी है कि हम क्या करें? इन बातों को सीखें। इसको हल्का मत लें, ठीक है। हम इसको हल्का लिया है, ठीक है। लाइट मत लीजिए, इसे बड़ा या सीरियस वे में लीजिए। ये जिंदगी और मौत का सवाल है, ये बादशाही का सवाल है, आसमान की बादशाही में जाने का सवाल है। आमेन, प्रेज द लॉर्ड। आप तैयार हैं? आज मैं आखिरी सरमन आपके साथ शेयर करने जा रहा हूं, और ये खास सरमन है, Become Christ-like in the experience of supernatural power. Amen. Become Christ-like in experience of supernatural power. मकूफुल फितरत, कुदरत के तजर्बे में मसीह की मानद बने। किसमें? मकूफुल फितरत, कुदरत जो होती है, उसमें मसीह की मानद बने। जिसका मसीह जबरदस्त कुदरत का तजर्बा रखता है, जिसका मसीह जबरदस्त कुव्वत और कुदरत से मामूर था, जिसका यीशु मसीह अपने अंदर पावर वो रखता था, जिसका यीशु मसीह अपने अंदर जोर और कुदरत रखता था, उस तरह से हमने बनना है। ये तो बहुत मुश्किल है। मैंने पहले ही से बताया, शैतान ये क्या कहता है। लास्ट टाइम क्या कहा मैंने? वो कहेगा कि तू बेटे की मानद नहीं बन सकता। लास्ट टाइम मैंने ये भी बताया आपको कि आदम को उसने क्या कहा, हवा को, ये फल खा तो क्या हो जाएगा? तू खुदा की मानद हो जाएगा। नाफरमानी करा कर क्या कर रहा है वो? खुदा की मानद हो जाएगा। लेकिन मैं आपको बताऊं, ये डिसेप्शन है। अब ये धोखा आज ये कलीसियाओं को, ये ईमानदारों को, ये मसीहों को वो इब्लीस दे रहा है। और वो धोखा क्या है? और वो धोखा ये है, कोई शख्स मसीह की मानद नहीं बन सकता। लेकिन बाइबल क्या हमें उभार रही है कि तुमने क्या करना? जिनको पहले से जाना उनको पहले से क्या किया? बोलिए, मुकर्रर भी किया, ताकि वो क्या हो? बोलिए, बेटे के हम शक्ल हों, ताकि वो बहुत से भाइयों में पेलोठा ठहरे। आमीन। ये बाइबल बयान करती है कि हम क्या हैं? बेटे के हम शक्ल बनने के लिए जो है वो हो सकते हैं, बेटे के हम शक्ल हो सकते हैं। और फिर यह है क्या है कि उसकी जलाली सूरत में दर्जा ब दर्जा क्या करो? जब वो बदलते जाते हो। आमीन। हम उसकी जलाली सूरत में क्या करते हैं? दर्जा ब दर्जा बदलते जाते हैं। तो आप ये देखिए कि ऐसा मुमकिन है। और ये कैसे मुमकिन है? जब कोई शख्स यीशु मसीह को अपनी जिंदगी का निजात दहिंदा मानता है, जब कोई शख्स यीशु मसीह को अपनी जिंदगी का मालिक और अपना बादशाह, अपना खुदावन मान लेता है, वो शख्स, उसके अंदर ये प्रोसेस स्टार्ट हो जाता है। कौन सा प्रोसेस? कौन सा अमल? यानी जो है बेटे के हम शक्ल होने का प्रोसेस है। बेटे की मानद बनने का अमल जो है वो यीशु मसीह की कबूलियत के साथ स्टार्ट हो जाता है। और इसका अंजाम, ये पूरी शक्ल जो है वो जब वो जाहिर होगा तो हम पर वो उसकी पूरी शक्ल देखे, जब वो सारा स्केच तैयार हो जाएगा। ये हम स्केच बनाइए पूरा का पूरा अपने रूह बदन जान के अंदर। और ये बातें जो मैंने आपके साथ जिक्र की हैं, या आपके लिए मददगार होंगी, या आपके लिए हेल्पिंग है, ये आपकी मदद करेंगे कि आप या इसकी मानद हो सके। मैं उसकी पूरी पिक्चर कर या वो नहीं बना सकता, लेकिन जो कुछ जो है वो बाइबल में या वो न्यू टेस्टामेंट में चंद बातें जो मैंने जो है वो निकाली हैं, मैंने आपके साथ उसका जिक्र किया है। ये 11वीं बात है जो आपके साथ वो बयान कर रहा हूं। जो बहुत सारी बातें हैं जो यीशु मसीह की बाबत हम सीख सकते हैं, जान सकते हैं। यह वो आप यह खंगालिए उन अंजीलों को, इससे पढ़िए, इस पर तवज्जो कीजिए, आपको मसीह की शक्ल नजर आएगी। बल्कि पूरी बाइबल जो है पैदाइश से लेकर मुकाशफा तक आपको क्या करेगी? आहिस्ता आहिस्ता स्टार्ट होते होते ये पूरे स्केच को, क्राइस्ट स्केच जो है वो आपके ऊपर खुल जाएगा। हम बाइबल के ऊपर पढ़ ध्यान देना शुरू करें, आपको मसीह नजर आएगा। आमीन।
Praise the Lord. اور نہ صرف نظر آئے گا بلکہ آپ اپنی زندگی میں اسے دکھائیں بھی. Amen. نکالیے اعمال کی کتاب اس کا 10واں باب اس کی 38 آیت. verse کہ خدا نے یسوع ناصری کو روح القدس اور قدرت سے کس طرح مسح کیا. وہ بھلائی کرتا اور ان سب کو جو ابلیس کے ہاتھ سے ظلم اٹھاتے تھے شفا دیتا پھرا کیونکہ خدا اس کے ساتھ تھے. اور ہم ان سب کاموں کے گواہ ہیں. آمین. ہم سب کیا ہیں؟ ان باتوں کے کیا ہیں؟ وہ گواہ ہیں. لہذا آپ یہ دیکھیے کہ یسوع مسیح کی بابت یہ رسولوں کی کیا رائے ہے، یا پطرس رسول وہ کیا بیان کر رہا ہے؟ وہ کیا بیان کرتا ہے کہ یسوع ناصری کو خدا نے یسوع ناصری کو روح القدس اور قدرت سے کس طرح سے مسح کیا. وہ بھلائی کرتا اور ان سب کو جو ابلیس کے ہاتھ سے ظلم اٹھاتے تھے کیا کرتے تھے؟ اٹھاتے تھے، شفا دیتا پھرا کیونکہ خدا اس کے ساتھ تھا. لہذا آپ یہ دیکھیے کہ یسوع مسیح روح القدس اور قدرت سے کیا تھا؟ وہ مسح کیا گیا تھا. یہ پطرس رسول اس کی گواہی دیتا ہے. پطرس رسول نے اس بات کا تجربہ کیا ہے اور وہ اس بات کی گواہی دیتا ہے کہ یسوع مسیح کو خدا نے کیا کیا ہے؟ روح القدس اور قدرت کے ساتھ مسح کیا ہے. وہ بیماروں کو شفا دیتا پھرا، وہ بھلائی کرتا تھا، اور پھر وہ کیا کرتا تھا؟ ابلیس جو جن کے اوپر ظلم کر رہا تھا وہ ان کے ہاتھوں سے ان کو کیا کرتا تھا؟ وہ چھڑاتا تھا. لہٰذا اس ایکسپیرینس کو، یہ پاورفل ایکسپیرینس کو، جو سپر نیچرل ایکسپیرینس آف پاور ہے، ہم اس کو اپنی زندگی سے آپ دکھانا ہے. جیسا یسوع مسیح جو زمین کے اوپر جو ہے وہ اپنی جو ہے اس قدرت کو جسے وہ مسح کیا گیا تھا، روح القدس اور قدرت سے جو مسح کیا گیا ہے، وہی قدرت اور قوت کو ہم نے اپنی زندگی سے وہ ظاہر کرنا ہے. آمین. اب یہ ایسا نہیں ہو سکتا، لیکن بیٹے کی ہم شکل ہونے کے لیے یہ ایسا دکھانا پڑے گا یا دکھنا ہوگا، اور اس کے بغیر جو ہے ہم جو ہے وہ بیٹے کی مانند بننے کے لیے ناکام ہو سکتے ہیں یا ناکام ہیں. آمین. اور آپ دیکھیں کہ یسوع مسیح نے اپنی قدرت کے ذریعے سے کس طریقے کے ساتھ وہ جو بیمار تھے اور وہ جو ابلیس کے ہاتھوں دکھ سہ رہے تھے اور وہ جو ظلم سہتے تھے ان کو چھڑایا. لہذا جو قدرت اور روح القدس سے مسح کیا گئے ہیں وہ بھلائی کرتے ہیں، وہ شفا دیتے ہیں، اور وہ قدرت سے ملبس ہیں. ایسی قدرت جس سے کیا ہوتا ہے کہ ابلیس کے ہاتھوں سے چھٹ جاتا ہے. آمین. پریز دی لارڈ. آپ اناجیل میں پڑھیے، آپ کو ملے گا کہ کس طرح یسوع مسیح جب وہ قدرت اور روح القدس سے وہ بھرا ہوا تھا. جب ہم یہ پڑھتے ہیں جب اناجیل کے اندر جب یسوع مسیح پانی کا بپتسمہ لے کر باہر نکلا تو وہ کیا ہوا کہ روح القدس کبوتر کی مانند اس کے اوپر کیا ہوا؟ آ ٹھہرا. آمین. وہ روح القدس کیا ہوا؟ کبوتر کی مانند اس کے اوپر آ ٹھہرا. اور پھر آپ پڑھیں گے جب اناجیل میں کہ لکھا ہے کہ وہ روح کی قوت سے بیابان میں گیا. کس کی قوت میں گیا؟ وہ روح کی قوت میں وہ بیابان میں گیا. اور اس قوت میں آپ یہ دیکھیے کہ کس طریقے کے ساتھ اس نے جو ہے وہ 40 دن 40 رات تک جو ہے وہ روزہ بھی رکھا. چنانچہ جو لوگ روح القدس کی قدرت سے مسح کیے گئے اور جو روح القدس کی قدرت اور قوت سے بھرے ہوئے ہیں وہ آپ کو فاسٹنگ کرتے ہوئے نظر آئیں گے. آمین. اور پھر آپ یہ دیکھیں کہ وہ بیابان میں کیا کر رہا تھا؟ ابلیس اس کے جو ہے وہ سامنے حاضر ہوا تاکہ وہ آزمایا جائے، اور اس کو آزمایا گیا. روٹی پانی کے ذریعے سے اسے آزمایا گیا. اسے جو ہے وہ کیا کیا گیا ہے؟ شیخی کے اندر جو ہے اسے آزمایا گیا. اسے جو ہے وہ آپ یہ دیکھیے کہ اسے پرائیڈ
फखर घमंड के अंदर लेकर आने की उसको कोशिश की गई है, उसे लालच के अंदर जो है वो लेकर जाने की कोशिश की गई है। चर्चा आप ये देखिए कि इब्लीस अपनी कुदरत उसके ऊपर वो जो है वो चमका रहा था, अपनी कुदरत के जरिए कुदरत के हथियारों को उसके ऊपर इस्तेमाल कर रहा था। उसकी कुदरत के हथियार जो सबसे बड़े हैं वो क्या है? जिस्म की ख्वाहिश, आंखों की ख्वाहिश और जिंदगी की शेखी। ये वो कुदरत के, वो इब्लीस के कुदरत के हथियार हैं जो वो इंसानों के ऊपर वो इस्तेमाल करता है और वो जिस्म की ख्वाहिश के अंदर लेकर जाता है। और आप गलतियों के खत के अंदर पढ़ते हैं कि जिस्म के काम तो जाहिर है, वो क्या है? जाहिर है जो है हरामकारी, नशाबाजी, नाशरंग जो है, और ये सारी जनाकारी, चोरी, चिकारी, ये सब कुछ जो है वो क्या है? वो जिस्म के काम हैं। और फिर जो है अभी देखिए उसे आंखों की ख्वाहिश के अंदर डाल दिया और कहा कि ये देख जो है सारी जो है बादशाही मेरे इख्तियार है, मुझे सजदा कर, मैं तुझे दे देता हूँ। ऐसी आंखों की ख्वाहिश, वाह! और आंखों की ख्वाहिश से क्या हुआ? अट्रैक्शन पैदा होती है उसे। लेकिन क्या हुआ है? वो रूह की कुव्वत में बियाबान में गया। आमीन। और इस कुव्वत के सबब से आप ये देखिए कि वो क्या हुआ है? गालिब आया। जिस्म की ख्वाहिश के ऊपर कैसे गलबा हासिल किया जाता है? जब कोई शख्स यीशु मसीह की मानद जो है वो माकूफ फितरत का तजर्बा अपनी जिंदगी के अंदर नहीं दिखाता या अपनी जिंदगी में नहीं करता, जो रूहुल कुदस की कुदरत से नहीं भरा हुआ, वो शख्स जिस्म की ख्वाहिश का शिकार हो जाता है, वो शख्स आंखों की ख्वाहिश का वो शिकार होता है, वो शख्स जिंदगी की शेखी का क्या होता है? वो शिकार होता है। चुनाचे इब्लीस अपने कुदरत के इख्तियार इस्तेमाल करता रहा और यीशु मसीह अपनी कुव्वत इस्तेमाल करता रहा। हालेलुया। बियाबानों में यह है ये कैसे गलबा हासिल किया जाता है? बियाबानों में वही जो है वो कामयाब और कामरान होते हैं और वही गलबा हासिल करते हैं जो कुव्वत से भरे हुए लोग हैं। आमीन। अगर कोई शख्स जिस्म की ख्वाहिश का शिकार है, इसका मतलब है वो कमजोर, लागल, लाचार शख्स है और इसलिए वो फंस जाता है, वो पकड़ा जाता है। लेकिन यह आप ये देखिए यीशु मसीह के सामना जब उसने किया है तो वो ऑलरेडी पावरफुल था, वो ऑलरेडी कुव्वत और कुदरत से भरा हुआ था। आमीन। और उसने उसी कुदरत और कुव्वत से क्या किया है? वो जो है उसे जो है वो घेर लिया। और फिर आप ये देखिए जब आप अंजील में पढ़े कि वो क्या हुआ? वो लड़ता रहा इब्लीस के साथ जो है इस पावरफुल जो है वो इनॉइंटिंग के साथ जो उसे की दी गई थी, उससे क्या करता रहा? वो गालिब आता रहा। आमीन। लेकिन ऐसा नहीं हुआ कि बियाबान में उसकी कुव्वत कम हो गई या उसकी कुदरत कम होगी। कई दफ़ा ऐसा किया जाता है कि कई दफ़ा जो है जब लड़ाई लड़ी जा रही होती है तो क्या होता है? थक गए हैं या कुव्वत कम हो गई है, यह जो है जोर कम हो गया है। लेकिन बाइबल मुकद्दस में लिखा है कि यीशु मसीह कुव्वत से भरा हुआ जो है वो बियाबान से लौटा। आमीन। अगर वो बियाबान में कुव्वत से भरा हुआ गया था, वो बियाबान में कुव्वत से जो है वापस जब लौटा तो कुव्वत से भरा हुआ लौटा। जब वो गया तो कैसे गया? कुव्वत से भरा हुआ। जब वो वहां से लौटा तो कैसे लौटा? वो जो है बेकार नहीं गया, जो है बेकार वापस नहीं आया, या जो है वो चितरे होकर नहीं आया, वो पहचाना भी ना गया हो ये कौन है, ये कमजोर यीशु है। नहीं, जिस तरह से गया था उसी तरह वो वापस आया है। हालेलुया। अजीज बहनों भाइयों, यही कुदरत और कुव्वत का एक्सपीरियंस हर एक मसीही, हर एक ईमानदार को अपनी जिंदगी के अंदर करने की जरूरत है। आमीन। ये वो म्यार है जो बेटे का म्यार है, ये वो म्यार है जो बेटे के हम शक्लों का है। आमीन। बेटे के हम शक्लों का क्या म्यार है कि जिस कुव्वत से गए हैं उसी कुव्वत से भरे हुए फिर लौटे। जिस कुव्वत के साथ इब्लीस का मुकाबला कर रहे हैं उसी कुव्वत से वो फिर जहां वो वापस आए और रत्ती बार भी उनकी कुव्वत के अंदर कोई फर्क नहीं पड़ना चाहिए। ये कभी आपने बहुत सारे लोगों से सुना होगा, बहुत सारे खादमों से, ये है वो कुव्वत में जो है सारी जंग की जो बड़े कमजोर हो गए हैं। ठीक है जी, कमजोरी आ जाती है, जब लड़ने से कमजोरी आ जाती है। लेकिन जब आप दुआ के अंदर है तो आपकी कुव्वत बढ़नी चाहिए। आमीन। प्रेज द लॉर्ड। बाइबल मुकद्दस में लिखा कि खुदा की शिफा देने वाली कुदरत उसके साथ थी।
خدا کی شفا دینے والی قدرت کیا تھی؟ اس کے ساتھ تھی. لوگ اس کو چھونے کی کوشش کرتے تھے. کیوں؟ کیونکہ اس میں سے قوت نکلتی تھی. پریز دی لارڈ. کیونکہ اس میں سے قوت نکلتی تھی. جب آپ کو بیٹے کے ہم شکل ہونے کی تعلیم میں دے رہا ہوں، جب بیٹے کی مانند بننے کی بات کر رہا ہوں، تو آپ ان چیزوں کو اسکپ نہیں کر سکتے ہیں. آپ ان چیزوں کو چھوڑ نہیں سکتے ہیں کہ یہ یسوع ہے. یہ وہی یسوع ہے جس کی مانند ہمیں بننا ہے. یہ وہی بیٹا ہے جس کی مانند میں نے بننا ہے. آمین. اور جس کی مطابق مجھے چلنا ہے. ہم کہتے نہیں وہ یسوع مسیح جائے گا اور میں اسے 100 کوسوں دور جائے اس کے پیچھے چلوں گا. ایسا ہرگز نہیں ہے. یسوع مسیح نے ہمیں برابری کے اوپر کھڑا کر دیا ہے. خدا نے بیٹے کے ہم شکل بنا کر ہمیں اس کے مطابق جو ہے وہ کھڑا کر دیا ہے. اگر ہم اس کی میراث میں شامل ہیں، ہم اس کی بادشاہی میں شامل ہیں، اس کے حصے دار ہوئے ہیں، تو ہمیں اس کی مانند بننا پڑے گا. پریز دی لارڈ. آمین. یہ سپر نیچرل پاور کے بغیر ہم اس کے بیٹے کی مانند نہیں ہو سکتے ہیں. اس کو ہمیں اپنی زندگی کے اندر اس کی قدرت، اس کی قوت کے کاموں کو ظاہر کرنا ہوگا. لیکن آپ یہ سوچ رہے ہوں گے کہ یہ آج پاسٹر جو ہے وہ کون سی باتیں یہ وہ سنا رہا ہے کہ مسیح کی قدرت، مسیح کی قوت کو میں اپنی زندگی کے اندر ظاہر کروں. تو یہ تو صاف ظاہر ہے جن کو اس نے جانا ان کو مقرر بھی کیا ہے تاکہ وہ بیٹے کی مانند بنے. آمین. جو بیٹے کی مانند بنے ہیں، خدا کی قدرت ان کی زندگیوں کے اندر کام کرے گی. خدا کی قدرت ان کی زندگیوں کے اندر سے ظاہر ہوگی. وہ اپنا اظہار دکھائیں گے. پریز دی لارڈ. ہاللویا. آپ جانتے ہیں کہ 12 برس سے ایک عورت کو جسے خون جاری تھا، وہ اپنا سارا کچھ جو ہے وہ کیا کر چکی تھی؟ اپنا سارا مال و اسباب وہ حکیموں پر لٹا چکی تھی. اس کا کچھ نہیں بچا تھا. ایک دن یسوع مسیح کا اس سے حال سنا اور اس نے اپنے دل میں ٹھہرایا میں اس کی پوشاک ہی چھو لوں گی تو کیا کروں گی؟ وہ شفا پالوں گی. بائبل مقدس میں لکھا ہے کہ وہ پیچھے سے گئی، وہ بھیڑ کے پیچھے سے گئی اور اس نے کیا کیا؟ یسوع مسیح کے پوشاک کے کنارے کو چھو لیا اور یسوع مسیح وہیں پر ٹھہر گیا. اور جو ہے سارے شاگرد بھی جو ہے ان کے بھی چکنے ہو گئے. یسوع تو چل رہا تھا اور ایک دم سے کیوں رک گیا؟ اس نے کہا قوت مجھ سے نکلی. ہاللیلویا. قوت کیا ہوئی ہے؟ وہ مجھ سے نکلی ہے. پترس رسول نے اس کے شاگردوں نے کہا عجیب سی بات ہے کہ تو کہتا قوت مجھ سے نکلی ہے، بھیڑ تجھ پہ گری پڑتی ہے. اس نے کہا مجھ میں سے قوت نکلی ہے. ہاللیلویا. عزیز بہنوں بھائیو، قدرت والے اور قوت والوں سے قدرت اور قوت نکلتی ہے. آمین. اور اس نے جو ہے وہ جو سپر نیچرل پاور کا یہ ایکسپیرینس جو ہے یسوع مسیح کو چھونے کا کیا ہے، اور اس کو معلوم پڑا ہے کہ کوئی قدرت والا آیا ہے، کوئی قوت والا آیا ہے. ہاللیلویا. عزیز بہنوں بھائیو، ہر ایک شخص جو مسیحی ہے، ہر وہ شخص جو مسیح کے اوپر ایمان رکھتا ہے، ہر وہ شخص جو خداوند کے اوپر یقین اور بلیو کرتا ہے، وہ اپنے اندر قوت کو دکھائے. وہ روح القدس کی قدرت کا تجربہ اپنی زندگی کے اندر ظاہر کرنا شروع کرے. وہ دکھانے کہ آئی ایم کرسچن، میں مسیحی ہوں، میں جو ہے مسیحی ہوں، بلکہ یوں کہہ لیجئے کہ میں قدرت والا ہوں. آمین. کبھی آپ مسیحوں نے یہ کہا ہے، کبھی مسیحوں نے یہ بلند آواز کے ساتھ کسی کو کہا، اپنا تعارف یا اپنا تعارف یوں کیا ہو، میں مسیحی ہوں اور میں قدرت والا ہوں. آمین. I am a Christian, powerful Christian. کبھی آپ نے اپنا تعارف اس طور پر کرا ہے I am a Christian یا I am a powerful Christian؟ بتائیے مجھے، کبھی ہم نے اپنا اس طرح پر یا وہ تعارف کرایا ہے کہ I am a powerful Christian؟ اگر پاورفل کرسچن جو ہے وہ بننا ہے تو ہمیں یسوع مسیح کی جو ہے اس سپر نیچرل پاور کو اپنی زندگی کے اندر دکھانا ہوگا. ہم کمزور اور لاغر جو ہے اور لاچار مسیحی نہیں ہو سکتے ہیں. لاچار مسیحی جو ہے وہ غالب نہیں آ سکتے ہیں. آمین. کون آئے گا بولیے. اور اولڈ ٹیسٹمنٹ، پرانا عہد نامہ خدا کی قدرت کے ہولناک کاموں سے وہ بھرا ہوا ہے، اس کی قدرت کے بڑے بڑے عجائب سے وہ بھرا ہوا ہے. لوگوں نے اس کی جو ہے وہ قدرت کا جو ہے وہ مظاہرہ دیکھا ہے کہ خدا اپنی قدرت کو کس طور پر ظاہر کرتا ہے. اولڈ ٹیسٹمنٹ کے لوگ اسرائیلیوں نے، غور سے سنیے، کنہوں نے؟ بولیے.
پھر سے بولیے، اسرائیلیوں نے کیا کیا ہے؟ خدا کے جو ہے وہ ہولناک قدرت والے کاموں کو کیا کیا ہے؟ وہ انہوں نے دیکھا، اپنی آنکھوں سے دیکھا تھا۔ انہوں نے دیکھا کہ کس طرح صرف لاٹھی سے سمندر دو حصے ہوتے، وہ جو ہے صرف لاٹھی سے۔ کبھی آپ نے دیکھا کوئی لاٹھی ماری جائے اور سمندر دو حصے ہو جائے؟ ہیلیلویا! یہ قدرت ہے خدا کی جو انہوں نے اپنی آنکھوں سے جب وہ دیکھا۔ اسرائیلیوں نے جو ہے وہ خدا کی قدرت کے کاموں کو غور سے دیکھا، جب سمندر کو دو حصے جو ہوتے ہوئے دیکھا، انہیں پہاڑوں کو جو ہے وہ پیچھے ہٹتے ہوئے دیکھا۔ فرعون جس کا نام سن کر جو ہے وہ کانپ اٹھے تھے، تھر تھراتے تھے، اور اسی کے سامنے سے وہ نکل گئے۔ ہیلیلویا! یہ قدرت ہے، یہ قوت ہے جو خدا نے جو ہے ان کے اوپر وہ ظاہر کی تھی، اور وہ کس طور پر جو ہے خدا نے اپنی قدرت کے ہولناک کام جو ہے وہ مصریوں اور اسرائیلیوں کے اوپر دکھائے، اور جو ہے کیسے جو ہے مصر کو تباہ کر دیا، اور کیسے جو ہے میں اسرائیلیوں کو اسے اپنے زور بازو سے، جیسے بائبل مقدس میں لکھا ہے، کون سے بازو سے؟ بولیے، اپنے زور بازو سے ان کو وہ مصر سے نکال کر لے گیا۔ وہ جو ہے وہ لوہے کے تندور میں تھے، وہ لوہے کے تندور میں تھے۔ خدا نے کیا کیا؟ ان کو لوہے کے تندور سے نکال دیا۔ وہ ٹوکریاں اٹھاتے تھے، کیا کرتے تھے؟ ٹوکریاں اٹھاتے تھے۔ خدا نے اپنی قدرت سے ان کی ٹوکریوں کو جو ہے ان سے چھڑوا دیا۔ ہیلیلویا! وہ جو ہے وہ تشدد کا شکار تھے، خدا نے ان کے تشدد کو جو ہے اپنی قدرت سے کیا کر دیا ہے؟ وہ چھڑا دیا، ان کو وہاں سے نکال لیا۔ ہیلیلویا! وہ پس رہے تھے، وہ چلا رہے تھے، وہ رو رہے تھے، وہ جو ہے پریشان تھے، وہ مصیبت کے اندر تھے، لیکن بائبل مقدس میں لکھا ہے کہ وہ بڑی جو ہے قدرت اور قوت کے ساتھ وہاں سے نکلے۔ مزے کی بات یہ ہے، بائبل مقدس میں لکھا جب وہ مصر میں سے نکلے، ان میں سے کوئی کمزور نہ تھا۔ بولیے، کیا یہی نہیں لکھا؟ جب وہ مصر میں سے نکلے تھے تو کیا ہوا؟ ان میں سے کوئی کمزور نہیں تھا۔ اسرائیلیوں میں سے کوئی کمزور، کوئی لاغر، کوئی لچار نہیں تھا۔ وہ سب پاورفلی کے ہیں، کوئی بیمار نہیں تھا، کوئی جو ہے گرا ہوا نہیں تھا، اور کوئی جو ہے وہ رنگ کر چلنے والا نہیں تھا۔ ریزن کیونکہ انہوں نے خدا کی قدرت کو دیکھا۔ انہوں نے کیا کیا؟ خدا کی قدرت کو انہوں نے اپنی آنکھوں سے دیکھا۔ وہ کیسے کمزور ہو سکتے ہیں، وہ کس طور پر جو ہے وہ جو ہے اپنا اس حالت میں جا سکتے ہیں۔ ان کا جو ہے، آپ سنیے، ان کا کانفیڈنس لیول جو ہے وہ ہائی پچ کے اوپر چلا گیا تھا۔ ان کا کانفیڈنس لیول کیا تھا؟ وہ ہائی پچ کے اوپر چلا گیا تھا۔ وہ جن مصریوں کو دیکھ کر ڈپریشن کا شکار ہو جاتے تھے، جن کو دیکھ کر وہ یا خوف ان کے پر طاری ہو جاتا تھا، جن کو دیکھ کر جو وہ سہم جاتے تھے، جن کو دیکھ کر جو ہے ان کے دل دھک دھک کرنا شروع کر جاتے تھے، لیکن جو ہے خدا کی قدرت کو دیکھا کہ یہ ہمارے ساتھ ہے، خدا عبرانیوں کا خدا ہمارے ساتھ ہے۔ ہیلیلویا! خدا کے لیڈرز ہمارے ساتھ ہیں۔ انہوں نے اپنی آنکھوں سے یہ سب کچھ ہوتے ہوئے دیکھا، اور ان کا کانفیڈنس لیول جو ہے وہ ہائی لیول کے اوپر، ہائی پچ کے اوپر چلا گیا، اور وہ جو ہے ان کے سامنے کھڑے ہو گئے، ہم نکلیں گے۔ ہیلیلویا! یہ ہے جو ہمیں زوراور کرتا ہے کہ خدا ہمارے ساتھ ہے، ہولی اسپرٹ ہمارے ساتھ ہے، یسوع مسیح کے مانند میں بننے جا رہا ہوں۔ ان کا کانفیڈنس لیول جو ہے وہ کیا ہو گیا؟ وہ بڑھ گیا۔ کہ لوگ ڈپریشن کے اندر ہیں، کہ لوگ فیئر کے اندر ہیں، کہ لاغری کے اندر ہے، کوئی کمزوری کے اندر ہے، کیوں ذہنی طور پر پست ہو جاتے ہیں، کیوں جو ہے پریشان مصیبت کے اندر چلے جاتے ہیں؟ ریزن کیا ہے؟ کیونکہ وہ خدا کی قدرت کا ایکسپیرینس اپنی زندگی کے اندر نہیں رکھتے ہیں۔ جو لوگ خدا کی قدرت کا ایکسپیرینس اپنی زندگی کے اندر رکھتے ہیں، جنہوں نے دیکھا ہے خدا کی قدرت کو، وہ کبھی بھی کمزور نہیں ہوتے ہیں، وہ کبھی بھی لاغر نہیں ہوتے ہیں، کبھی بھی جو ہے وہ گرے ہوئے نظر نہیں آتے ہیں۔ چاہے آپ داؤد کو پڑھیے، زبور 146 اونلی 46 میں وہ کیا لکھا ہے؟ باوے جے کر ہڑ یاوے نالے پانی کرن شور۔ ہیلیلویا! وہ نہیں ڈرتے، اور وہ اپنی جان کو کہہ رہے جان بھی چلی جائے تو کوئی جو ہے کوئی مذاقہ نہیں ہے، کہ خدا ہمارے ساتھ ہے، لشکروں کا خدا ہمارے ساتھ ہے۔ وہ اس کی قدرت کے ہولناک کاموں کو وہ جانتے ہیں۔ پریز دی لارڈ! انہوں نے اسرائیلیوں نے دیکھا
आप गौर से सुनिए, उन इजराइलियों ने देखा, लेकिन आप देखिए न्यू टेस्टामेंट के अंदर के लोगों का क्या हाल होना चाहिए। उन्होंने तो सिर्फ देखा है, हमारे अंदर तो उसकी कुदरत सरायत करती है। आपको इल्म नहीं है? आमीन, प्रेज द लॉर्ड। उन्होंने देखा तो वो कोई कमजोर और लागर नहीं था जब वो वहां से निकले थे। वो उन्होंने सिर्फ जो है अपनी आंखों से जो है इस कुदरत के होलनाक कामों को देखा, और कमजोरी और लागरी लाचारी उनकी जिंदगी से वो जा रही थी, बीमारी उनसे चले गई, और वो 40 साल तक जो है वो बियाबान में फिरते रहे, और जो है खुदा का रूह, खुदा का हाथ उनके ऊपर था, और खुदा के कुदरत के बड़े बड़े कामों को वो 7 साल तक एक्सपीरियंस कर रहे थे। अजीज बहन भाइयों, जब हम यीशु मसीह की मानद बनने के लिए अपने आप को तैयार करेंगे, तो मैं आपको 101% जो है वो श्योरिटी देता हूं कि हम क्या होंगे, उसकी कुदरत को अपनी जिंदगी के अंदर एक्सपीरियंस करेंगे। आमीन। आप नहीं जानते, न्यू टेस्टामेंट स्टार्ट होते ही क्या होता है। न्यू टेस्टामेंट स्टार्ट होते ही वो पता क्या होता है, लिखा है कि खुदा क्या रूहुल कुदस की कुदरत तेरे ऊपर छा जाएगी और तू हामला होगी। हालेलुया। आप ये अंदाजा कीजिए कि न्यू टेस्टामेंट तो कुदरत और कुव्वत के खजाने अपने अंदर रखता है। आमीन। इसका स्टार्ट ही कुदरत और कुव्वत के साथ है। इसका स्टार्ट ही ये है कि तो रूहुल कुदस की कुदरत से क्या होगी, हमला पाई जाएगी। प्रेज द लॉर्ड। ये यूसुफ को बयान किया, ये मरियम को बयान किया गया, और आप देखते हैं कि स्टार्ट होते ही जहां कुदरत का खजाने खुदा ने खोल दिए। सुपरनैचुरल पावर का एक्सपीरियंस जो है वो न्यू टेस्टामेंट के अंदर जो है वो अजीब तरह का है। आमीन, हालेलुया। और आप ये देखिए क्राइस्ट को किस तरीके के साथ जो वो कुव्वत से भरा हुआ जो है वो मूव करता था, तो बीमारियां भागती थी, कमजोरियां भागती थी, वो बुराई करता हुआ वो जो है वो उन लोगों को जो इब्लीस के हाथों जुल्म सह रहे थे उनको क्या कर रहा था, वो छुड़ा रहा था, और हर एक को शिफा देता फिर रहा। आमीन। वो कोड़ियों के पास जाता, कोड़ जाता रहता, वो जो गिरे हुए के पास जाता, वो खड़ा हो जाता। हालेलुया। वो अंधे की आंखें खोल देता, वो लंगड़े के चलाना शुरू कर देता, वो मुर्दे को जो है मुर्दे भी जो है मौत प्राण ले रही थी, मुझे कहां जाना है, मुझे कहां भागना है, ये तो कुदरत वाला आज चला आ रहा है। माय डियर, गौर से सुने, हमारा चहल पहल कैसा है। यीशु मसीह जो है आप इजराइल के जो है कभी वो कफरनहूम में, कभी गलील में, कभी यहूदिया में, कभी यरूशलेम में, कभी सामरिया के अंदर वो चल रहा था। वो चलता जाता था तो क्या होता जाता था, बोलिए, जो है लोग हील हो रहे थे, लोग उसे छूने की कोशिश करते थे कि इसमें से कुव्वत निकलती थी, लोग जो है वो कुव्वत और जोर हासिल कर रहे थे। आप किस तरह चल रहे हैं और मैं किस तरह चल रहा हूं। मेरे चलने से जो है लोग उठ रहे हैं कि नहीं उठ रहे हैं, मेरे चलने फिरने से लोग जो है वो हील हो रहे हैं कि नहीं हिल रहे हैं। आपके चलने फिरने से कोई गिर तो नहीं रहा है, आपके चलने फिरने से कोई जो है बीमार तो नहीं हो रहा है, आपके चलने फिरने से कोई गिर तो नहीं रहा है, आपके चलने फिरने से जिंदगी जाहिर हो रही है कि मौत जाहिर हो रही है। आपके चलने फिरने से जो है क्या हो रहा है, लोग शिफा पा रहे हैं कि बीमार हो रहे हैं। ऐसा होना चाहिए। बेटे की मानव बनने वाले क्या करते हैं, जहां जहां से गुजर जाएं वहां वहां जिंदगी के चश्मे जारी हो जाती है। हालेलुया। जहां जहां से आप गुजरेंगे वहां पर क्या होगा, बोलिए, जिंदगी के चश्मे जारी होंगे। ऐसा ना हो कि आप गुजर जाएं, इतनी आपकी जिंदगी के अंदर जो है वो ऐसी खुशकी हो कि सारे के सारे जो है चश्मे जो है वो खुश्क पड़ जाएं। वहां पर जो है वो उस मुशर्रफ बेटे की मान वो किसी मुल्क में जाए, वहां पर काल पड़ जाए, जब जब जो है यूसुफ की तरह कहीं जाए वहां पर जो है अनाज ही अनाज हो जाए। हालेलुया। सोचिए कि अगर क्राइस्ट के हम शक्ल जो है वो चलते फिरते जो है जमीन के ऊपर इस कॉलोनी के अंदर आप अपने ही घरों के अंदर चलते फिरते नजर आ रहे हो तो क्या होना चाहिए, सबके जो है वो क्या होने चाहिए, सांस सूख जाने चाहिए। क्या होना चाहिए, सांस सूख जाओ, आगे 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 आगे। ठीक है। लेकिन यीशु मसीह जब गुजरता था, जब यीशु मसीह गुजरता था, जाओ अपनी तहखानों को दिखाओ, वो जाते जाते शिफा पा जाते थे। जा, तेरा बेटा क्या हुआ,
شفا پاتا ہے. جا تیرا خادم شفا پاتا ہے. ہیلیلویا، پریز دی لارڈ. آج اس گھر میں کیا آئی ہے بولیے؟ پریز دی لارڈ. اور وہ جب فریسی کے گھر میں گیا وہ کیا کہتا ہے؟ اس نے مجھ سے زیادہ محبت کی، اس کے زیادہ گناہ تھے، اس کے زیادہ معاف ہوئے. یہ مین عزیز بہن بھائیو، جب آپ چلتے پھرتے ہیں، آپ کسی کے گھر میں جائیں، وہاں پر کیا ہو؟ نجات آئے. اگر آپ کسی کے ساتھ ملتے ہیں تو مجھ سے مانگ دی تو میں تجھے کیا کرتا بولیے؟ آپ کیا دے رہے ہیں؟ یو آر دا کرائسٹ لائک پرسن. آمین. آپ کرائسٹ لائک کرسچن ہیں، آپ مسیح کی مانند ہیں بننے کے لیے جا رہے ہیں. ہم جو ہے وہ ایک دوسرے کے ساتھ ملاقات کرتے ہیں، ہم ایک دوسرے کے ساتھ جب جڑتے ہیں، ہم ایک دوسرے کے ساتھ جو ہے ملتے، کسی کے گھر میں جاتے ہیں، یہاں جو ہے ہمارے پاس کوئی آ جاتا ہے، وہ دیکھتے ہی جو ہے اسے خوشی اور شادمانی آ جائے. پریز دی لارڈ. آمین. کئی دفعہ تو ایسا ہوتا ہے کہ کہتے ہیں کہ یہ بندہ آئے ہی نہ، یہ باہر کا باہر جو ہے رفو چکر رہے، یہ جس بس سونے کے لیے آئے، بس یہ جو ہے روٹی کھانے کے لیے آئے، یہ میرے متھے نہ لگے. لیکن کرائسٹ لائک جو ہے وہ لوگ جو ہے جو مسیح کی مانند جو اس کے بیٹے کے ہم شکل ہیں، وہ کیا کرتے ہیں؟ وہ کہتے ہیں تجھے میں زندگی کا پانی دوں گا. ہیلیلویا. میں کیا کروں گا؟ جا شفا پا. یہ بولنا، چلنا، پھرنا، کلام کرنا، یہ سب کیا ہوتا ہے بھائیو بہنوں؟ ٹھیک ہے، یہ کرائسٹ لائکنس ہے، یہ مسیح کی مانند بننا ہے. آمین. پریز دی لارڈ. آمین. کتنے ہیں جو سوئے ہوئے ہیں؟ ادھر کھڑے ہو یا اپنی یہ ہاتھ کھڑا کریں جو سوئے ہوئے ہیں. یہ یہاں کو ادھر کھڑا کرو. ہلاؤ ذرا. کافی نیند آ گئی ہے. آپ دیکھیے کہ کس طریقے کے ساتھ ہم اپنی زندگیوں کے اندر جو ہے اس کی قدرت کو ایکسپیرینس کر سکتے ہیں. آمین. ہاللویا. مسیح کی مانند بننے والے کوئی لاغر، کوئی کمزور نہیں ہو سکتا ہے. دنیا کو معلوم پڑ جائے کہ قدرت والا، قوت والا یہاں پر ہے. آمین. خدا نے جب یسوع مسیح چل رہا تھا نا، غور سے سنیے، کہہ رہے تھے خدا نے اسرائیل پر توجہ کی ہے. خدا نے اسرائیل پر کیا کی ہے؟ توجہ کی ہے. غور سے سنیے. آپ کی پرسنالٹی، میری پرسنالٹی اور آپ کی پرسنالٹی اس طرح کی ہو. خدا نے توجہ کی ہے میرے گھر پر. ہاللویا. میرے گھر پر کیا کی ہے اس نے؟ توجہ کی. آمین. یہ جب یسوع مسیح زمین کے اوپر آیا تو اس نے کیا کہا؟ لوگوں نے ہر کوئی یہی کہہ رہا تھا. کیا کہہ رہا تھا؟ خدا نے اسرائیل پر کیا کی ہے؟ کیا کہہ رہے ہیں میرے بھائیو بہنوں، میرے بیٹے اور بیٹیوں، بھائیو بہنوں، بزرگوں، ہم کیا کر رہے ہیں؟ شیطان نے تو توجہ تو نہیں کی ہوئی، بدروحوں نے تو نہیں اڈے لگائے ہوئے. پترس رسول اس بات کی گواہی دیتی ہے کہ روح القدس کو قدرت کے ساتھ کیا تھا؟ وہ مسح کیا گیا تھا. آمین. وہ بھلائی کرتا اور ان لوگوں کو جو ابلیس کے ہاتھ سے ظلم اٹھاتے تھے ان کو وہ شفا دیتا پھرا. آمین. یہ قدرت والوں کا یہ مقام ہے. جو مسیح کی مانند چلتے ہیں، جو مسیح کی مانند بننے کا ارادہ کرتے ہیں، تو آئزک وہ کیا کرتے ہیں؟ وہ بیٹے کی مانند جو ہے وہ کیا کرتے ہیں؟ نظر آتے ہیں. وہ قدرت اور قوت کو جو ہے وہ ظاہر کرتے ہیں. آمین. پریز دی لارڈ. یو نو مائی ڈیئر، غور سے سنیے. رومیو کے خط کے اندر پہلا باب اس کی 4 آیت میں لکھا ہے کہ پاکیزگی کے روح کے اعتبار سے مردوں میں سے جی اٹھنے کے سبب سے یسوع مسیح قدرت کے ساتھ خدا کا بیٹا ٹھہرا ہے. آمین. کیسے ٹھہرا؟ وہ پاکیزگی کے روح کے اعتبار سے، اور پھر مردوں میں سے جی اٹھنے کے سبب سے قدرت کے ساتھ وہ خدا کا بیٹا ٹھہرا ہے. کوئی کمزوری اور لاغری کے ساتھ کون جو خدا کا بیٹا ٹھہر سکتا ہے؟ کوئی لاچاری کے اندر ہے اور کوئی کمزوری کے اندر ہے، وہ کس طرح سے جو ہے وہ خدا کا بیٹا ٹھہر سکتا ہے؟ یہ تو صرف ہم شکل بننے کی باتیں ہیں.
اگر کوئی شخص ہم شکل بنے گا وہ بھی قدرت کے ساتھ بیٹا ٹھہرے گا. اگر یسوع مسیح قدرت کے ساتھ بیٹا ٹھہرا ہے تو ہم جو یہ کہلاتے ہیں، یہ دعوے دار ہیں کہ ہم اس کے بیٹے اور بیٹیاں ہیں، تو پھر یہ قدرت والے کہلائیں گے. آمین. اگر ہم بیٹے کی ہم شکل بننے جا رہے ہیں، یا بننے کی تیاری کر رہے ہیں، یا بننا چاہتے ہیں، یا ارادہ رکھتے ہیں، یا ارادہ کر لیا ہوا ہے، تو پھر کیا ہوگا؟ وہ قدرت والے قدرت کے ساتھ ٹھہریں گے. کمزوری کے ساتھ کوئی خدا کا بیٹا نہیں ٹھہر سکتا ہے. کمزور، لاغر، لاچار خدا کے بیٹے نہیں ٹھہر سکتے ہیں. آمین. اس لیے جب یسوع مسیح آئے گا، وہ سب جو یسوع مسیح کے بعد بلیو کرتے ہیں، وہ ان کے پست حال، غور سے سنیے، ان کے پست حالی کے بدن کو وہ کیا کرے گا؟ اپنی جلال کے بدن میں کیا کرے گا؟ وہ کنورٹ وہ کرے گا. یہ قدرت ظاہر ہوگی. یہ قدرت، یہ قوت جو اپنے اندر رکھتے ہیں وہ اٹھیں گے. ہاللیلویا. جو لاچار، جو کمزور اور جو بالکل جو ہے ابلیس کے ہاتھوں جو ہے وہ پکڑے جاتے ہیں، وہ وہیں کے وہیں پڑے رہیں گے. یہ افسوس ہوگا. یہ اس وقت بڑا افسوس ہوگا. ایک مسیحی، کمزور مسیحی جب وہیں کا وہیں پڑا رہے گا، اور جو قدرت والا مسیحی وہ کیا ہوگا؟ وہ جی اٹھے گا. اور یہ بتایا جائے گا آسمان پر، یہ ہے قدرت سے، یہ بڑی قدرت کے ساتھ بیٹا ٹھہرا ہے. آمین. جو ہے پہلی ریزریکشن جب ہوگی، جب پہلی قیامت ہوگی، جب یسوع مسیح آئے گا آسمان سے، جو جی اٹھے گا وہ قدرت والا ہوگا. جو پڑا رہے گا وہ کمزور، لاغر، لاچار ہوگا. میری بات آپ سمجھ رہے ہیں کہ نہیں سمجھ رہے؟ وہی اٹھیں گے اپنی قبروں سے، وہی نکلیں گے جو قدرت والے ہیں، جن کے اندر جو ہے یسوع مسیح کے جو ہے یسوع مسیح کا بیج پڑا ہوا ہے، وہ ڈی این اے پڑا ہوا ہے. جو خدا کا تخم اپنے اندر رکھتے ہیں وہ مرنے کے نہیں، وہ جی اٹھیں گے. آمین. یہ وہ ہے جو موت کو شکست دے کر جو ہے اٹھے ہیں. آمین. یسوع مسیح نے کیا کیا ہے؟ وہ موت کو شکست دی ہے. ہاللیلویا. آمین. اب غور سے اگلی بات سنیے، توجہ سے سنیے ہے. یسوع مسیح نے اپنے شاگردوں کو کہا کہ جب تک تمہیں قوت کا لباس نہ ملے کیا کرنا ہے؟ یروشلم میں کیا کرنا؟ ٹھہرے رہنا. وہاں سے باہر نہیں نکلنا. وہاں پر کیا کرنا ہے؟ تم نے ٹھہرے رہنا ہے. اور جب روح القدس تم پر نازل ہوگا تو تم کیا کرو گے؟ قوت پاؤ گے. اور پھر کیا ہوگا؟ تم یروشلم میں، تم جو ہے گلیل میں، تم سامریا میں، اور پھر ساری دنیا میں کیا کرو گے؟ تم میرے زندہ گواہ ٹھہرو گے. میرے کیا ٹھہرو گے؟ گواہ ٹھہرو گے. آپ کو معلوم ہے گواہ کسے کہتے ہیں؟ گواہ، وٹنس دینے والا. اس کا اردو میں ایک اور بھی لفظ ہے جسے ہم کہتے ہیں شہادت. شہادت دینے والا. کیا دینے والا؟ شہادت دینے والا. کون سا؟ اب غور سے سنیے. کیا دینے والا؟ شہادت دینے والا. کہتے ہیں آپ کورٹ میں جب جاتے ہیں تو کیا کہتے ہیں؟ یہ شہادتیں ہو رہی ہیں. کیا ہو رہی ہیں؟ شہادتیں. مطلب کیا ہے؟ یہ شہادت دے رہی ہیں. چنانچہ شہادت وہ ہوتی ہے جو حق کا بیان کیا جاتا ہے. جب حق کو بیان کیا جاتا ہے اسے کیا کہتا ہے؟ یہ شہادت دی جاتی ہے. تو میرے کیا ہوگے؟ گواہ ٹھہراؤ گے. کمزور، لاغر اور لاچار شخص وہ جو ہے شہادت نہیں دے سکتا ہے. اب شہادت کا مطلب کیا ہوتا ہے؟ جنہیں مرنے کی پرواہ نہیں ہے. ہم اپنے ملک کے اندر شہادت کے لفظ کو بڑا اچھے طریقے کے ساتھ سمجھتے ہیں. اس نے شہادت کیا کی ہے؟ نوش فرمائی. جب فوجی ہمارا کوئی مر جائے نا تو کیا کہتے ہیں؟ یہ شہادت اس نے لی ہے. ٹھیک ہے، یہ کھڑا رہا. آمین. اس نے شہادت پائی ہے، یہ شہادت دی ہے. اس نے کیا دی ہے؟ بیسیکلی اس نے شہادت دی ہے. یہ کھڑا رہا ہے. عزیز بہن بھائیو، یسوع مسیح کی جو شہادت دینے والے ہیں، کتنے ہیں جو شہادت دے سکتے ہیں؟ کتنے ہیں جو شہادت دے سکتے ہیں؟ میں شہادت کیسے دے سکتا؟ اسرائیل کے اندر یہ کہا جاتا تھا، جو جنگ کے لیے جاتا تھا، جو کچھ دلا ہے وہ پیچھے ہو جائے، وہ واپس چلا جائے. جو کمزور ہے، کمزور دلا ہے، وہ کیا کرے؟ وہ واپس چلا جائے. جو گھبرا جاتا ہے وہ جنگ میں نہ جائے. جس کی شادی ہوئی ہے وہ بھی نہ جائے. ٹھیک ہے، یہ شہادت دینی ہے.
یہاں پر مرنے کے لیے تیار ہونا ہے۔ اگر آپ جو ہے یسوع مسیح کی گواہی دینا چاہتے ہیں، گواہی دینے کے لیے یسوع مسیح نے کس کا انتظام کیا ہے بولیے؟ یہ قوت کا جو ہے قوت کا لباس دیا ہے۔ یہ پاورفل لوگ جو ہے وہ شہادت دیتے ہیں، یہ پاورفل لوگ جو ہے وہ گواہی دیتے ہیں، یہ جو ہے قوت والے قدرت والے شہادتیں دیتے ہیں، کمزور شہادتیں نہیں دیتے ہیں۔ کیوں ارلی چرچ کے اندر، ابتدائی کلیسیا کے اندر آپ کو شہادتوں کی لائنیں لگی نظر آئیں گی، آپ کو مرنے والوں کی جو ہے لائنیں نظر آئیں گی، اور جنہوں نے شہادتیں لی، شہادتیں دی ہیں، وہ کھڑے کے کھڑے رہے۔ انہوں نے جو ہے وہ لائنز کا انہوں نے جو شیروں کی پرواہ نہیں کی کہ ہمیں شیروں کے حوالے اسٹیڈیمز میں حوالے کر دیا جائے۔ انہوں نے آگ کی پرواہ نہیں دی، اور جو ہے آگ کی نظر ہو گئی اور شہادت دے دی کہ ہم یسوع مسیح کے لوگ ہیں۔ آمین۔ کیا ہم یسوع مسیح کی مانند نظر آتے ہیں؟ کیا ہم یسوع مسیح کی گواہی دیتے ہیں؟ ہمارے جو ہے وہ کہتے ہیں سانس بند ہو جاتے ہیں اگر یسوع مسیح کا نام کسی کے ساتھ شیئر کرنا ہو، یسوع مسیح کے نام کا بیان کرنا ہو، یہی کہنے کہ میں مسیحی ہوں، جب جان جوکھوں پر پڑ جاتی ہے۔ شہادت دینے والے، گواہی دینے والے، گواہی دینا کہہ لیجیے یا شہادت دینا، یہ ایک ہی بات ہے۔ کیا آپ گواہی دیتے ہیں؟ یہ گواہی چھوٹی سی بات بن جاتی ہے، لیکن جب شہادت دینے کی بات آ جاتی ہے اس کے اندر زور ہے۔ اور شہادت دینے کے لیے یسوع مسیح نے کیا انتظام کیا ہے؟ روح القدس کا انتظام کیا ہے کہ جب تک قوت کا لباس تمہیں نہ مل جائے تم نے یہاں سے نکلنا نہیں ہے، کیونکہ تم اس قابل نہیں ہو کہ تم گواہی دے سکو، تم اس قابل نہیں ہو کہ شہادت دے سکو۔ شہادت دینی ہے تو قوت کو۔ ہاللیلویا۔ اس لیے انہوں نے کیا کیا؟ وہ بالا خانہ میں چلا گئے۔ 120 کی جماعت کیا ہوئی؟ وہ بالا خانہ میں گئی اور وہاں پر کیا کرنے لگی؟ وہ دعا کرنے لگی، اور اس کے بعد ایک منتظر رہی تاکہ کیا کر سکے جو ہے وہ قوت کا لباس انہیں ملے، اور پھر وہ کیا کرے؟ گواہی دے سکے۔ شہادت دینے کے لیے وہ کہاں پر چلے گئے؟ جب بالا خانہ میں چلے گئے۔ آمین۔ انہوں نے بالا خانہ سجا لیا۔ پریز دی لارڈ۔ وہ بالا خانہ میں گئے۔ آپ جو ہے 120 کی جماعت کو پوچھئے، کبھی جب آپ جو ہے پہلا دوسرا باب پڑھے تو ان سے پوچھنا کہ آپ لوگ جو ہے 120 کی جماعت میں بہنوں اور بھائیوں تم جو ہے بالا خانہ میں کیوں چڑھے تھے؟ تم اونچے کمرے میں کیوں چلے گئے تھے؟ 120 کی جماعت تم کیوں بیٹھے تھے؟ اور ان میں سے کوئی بھی پوچھ کر آپ کو کہے گا ہم اسی لیے بیٹھے تھے تاکہ ہم شہادت کے لیے تیار ہو سکیں۔ قوت کے لباس جو ہے ہم پہننا چاہتے ہیں۔ کتنوں کی یہ ڈیمانڈ ہے کہ ہم قوت کا لباس پہنیں؟ کتنوں نے یہ چاہا ہے اب تک کہ ہمیں قوت کا لباس چاہیے؟ کتنوں نے یہ چاہا کہ ہم قدرت اور قوت سے معمور ہو جائیں تاکہ شہادت دے سکیں، تاکہ گواہی دے سکے؟ کتنے جو تشنگی رکھتے ہیں کہ روح القدس سے وہ بھر جائے اور قوت سے معمور ہو جائے؟ عزیز بہنوں بھائیوں، وہی لوگ جو خداوند یسوع مسیح کے مانند بنیں گے جو شہادت دینے کے لیے تیار ہیں، اور شہادت وہی دے گا جو قدرت والا، قوت والا اور زور والا ہے۔ آمین۔ ہم تو ہر جمعرات کو بالا خانہ تیار کرتے ہیں کہ آئے اور دعا کریں، اور وہ 120 کی جماعت دعا کرتی رہی، اور ایک دن کیا ہوا؟ جو پڑھتی ہوئی زبانیں ہر ایک کے اوپر ٹھہر گئے، اور وہ کیا کرنے لگے؟ اور غیر زبانیں بولنے لگے، اور جیسا کہ روح القدس نے ان کو سکھایا وہ سب روح القدس سے بھر گئے۔ اور جب ایسا دھماکہ ہوا پھر وہاں سے کہ ایسی شہادتیں وہاں سے آئی ہیں جو رکنے کا نام نہیں لیتی ہیں۔ پریز دی لارڈ۔ عزیز بہنوں بھائیوں، خاموش مت رہیے۔ جو ہے یہ آپ کو جو ہے خداوند کے قدموں میں آنا ہوگا، اور جو لوگ خدا کے قدموں میں بیٹھتے اور خداوند روح القدس کی حضوری کے اندر رہتے ہیں، وہ لوگ خداوند کی گواہی دینے کے لیے تیار ہوں گے، وہ شہادت دیں گے، وہ جی اٹھنے کی قدرت کو بیان کریں گے۔ یسوع مسیح یا پولس رسول نے کیا کہا ہے؟ صلیب کا پیغام ہلاک ہونے والوں کے لیے کیا ہے؟ بولیے بے وقوفی ہے، لیکن ہم نجات پانے والوں کے لیے یہ کیا ہے؟ خدا کی قدرت۔ پتہ ہے خدا کی قدرت کیوں ٹھہری ہے؟ اس لیے کہ یسوع مسیح نے یہ پیلاطس کو بیان کیا، اس نے کہا کہ میں اس دنیا میں اس لیے آیا ہوں تاکہ حق کے اوپر کیا کروں؟ گواہی دوں، اور جو حقانی ہے وہ کیا کرتا ہے؟ وہ میری سنتا ہے۔ یسوع مسیح حق کے اوپر گواہی دینے کے لیے آیا تھا۔ اس لیے یسوع مسیح کو جب آپ مکاشفہ کی کتابیں پڑھتے ہیں تو اس کو کیا کہا گیا؟ سچا گواہ۔ آمین۔ اسے کیا کہا گیا؟ بولیے ٹرو، شہادت دینے والا۔ آمین۔ سچا شہادت دینے والا، اسے شہادت دی۔ آمین۔
और ये एक सलीब इस बात का ऐलान करती है कि ये हक के ऊपर गवाही देता है। Praise the Lord। और इसलिए सलीब के अंदर इतनी कुदरत पाई जाती है क्योंकि पर हकानी यहाँ पर जो है वो क्या है, वो मसलूब हुआ है। जो हक के ऊपर गवाही देता है, जो सच्चा गवाह मसलूब हुआ है, इसलिए इसके अंदर इतनी कुदरत और कुव्वत पाई जाती है। आमीन। और वही शख्स जो कुदरत और कुव्वत से भरा हुआ है वही गवाही दे सकता है। सलीब के अंदर इतनी पावर कैसे आ गई है? क्या आप इस वक्त सलीब के ऊपर इतनी पावर क्यों आई है? इसलिए कि हक्कानी ने अपनी जान कुर्बान की है। इसलिए कहते हैं ये जो हक के ऊपर गवाही देने वाले ने जो अपनी जान कुर्बान की है। आमीन। इसलिए हम भी यहाँ अगर सलीब को उठाते हैं तो कुदरत के जहाँ वो क्या करते हैं, वो पावर, डायनामाइट पावर जिसे कहते हैं, वो कुव्वत निकलती है और बहुतों को जिंदगी, निजात और शिफा देती है। आमीन। मेरे प्यारे भाइयों और बहनों, अगर हम सच्चे ईमानदार और सच्चे जो है वो मसीही हैं तो फिर क्या करेंगे? हम मसीह की मानद बनेंगे। और जो मसीह की मानद बनते हैं वो क्या करते हैं? बोलिए। वो गवाही देते हैं, वो शहादत देते हैं और वो रूहुल कुदस के जो है की तशने की अपनी जिंदगियों के अंदर रखते हैं। आमीन। यीशु मसीह को यूहन्ना के शागिर्द यीशु मसीह को कहे आने वाला तो ये है कि कोई और है? क्या कहते थे? एक मिनट, एक बड़ी भीड़ थी। उस भीड़ में लंगड़े थे, लूले थे, अंधे थे, बड़े हर तरह के। यीशु मसीह ने क्या किया है? यह अंधों की आंखें खोल दी, लंगड़ों को चला दिया और यह बहरे सुनने लगे। और फिर उन्होंने कहा कि नोट करते रहो। शागिर्दों को क्या कहा? नोट। यूहन्ना के शागिर्दों को क्या कहा? नोट करो, अंधा ठीक हो गया। नोट करो, लंगड़ा की टांग आ गई। नोट करो क्या ये बहरा सुन रहा है। नोट करो, कोढ़ी शबाब आ गया है। नोट करो, कमजोरियां निकल रही हैं। चाचे वो तेरी आंखें खुलती नहीं। जाके उन्होंने कैद खाना में यूहन्ना को बताया होगा। उनको यीशु मसीह का जाकर यूहन्ना को बता दो, अंधे देखते हैं, लंगड़े चलते हैं और गूंगे बहरे सुनते हैं। आमीन। प्रेज द लॉर्ड। अजीज भाइयों, ये दुनिया को मालूम हो जाए कि कुदरत वाला हमारी जिंदगियों के अंदर रहता है। ये शहादत दी जाए कि यीशु मसीह की कुदरत और कुव्वत का तजर्बा हम अपनी जिंदगियों के अंदर वो करते हैं। आमीन। प्रेज द लॉर्ड। मैं आपको भरना चाहता हूं कि आप रूहुल कुदस के लिए अपने आप को पेश करें और खुदा के कदमों में बैठ ठहरिए उसके हुजूर में और कहिए कि खुदा मुझे कुव्वत से भर दे ताकि मैं शहादत देने वाला बन सकूं। कलीसिया में कोई शख्स शहादत नहीं दे सकता। कलीसिया में कोई शख्स के अंदर इतनी कुव्वत और जोर नहीं है कि वो गवाही दे सके। बगैर रूहुल कुदस की कुदरत और कुव्वत के बगैर कोई शख्स शहादत नहीं दे सकता है। इसलिए ये रूहुल कुदस से कहें, ऐ खुदावन पाक रूह मुझे यह कुव्वत और जोर दे ताकि मैं जो है शहादत दे सकूं। आमीन। गौर से सुनिए आखिरी बात। इफिसियों 3 बाब उसकी 20वीं आयत में पौलुस रसूल ने कहा है, अब जो ऐसा कादर है कि उसकी कुदरत के मुवाफिक जो हम में तस्सीर करती है, हमारी दरखास्त और ख्याल से वो बहुत ज्यादा काम कर सकता है। हमें हमारी दरखास्त और ख्याल से क्या कर सकता है? वो बहुत ज्यादा काम कर सकता है। देखिए, आप जो ऐसा कादर है जो उसकी कुदरत के मुवाफिक जो हम में क्या करती है? तस्सीर करती है। किन में तस्सीर करती है? उसकी कुदरत हम में तस्सीर करती है। जो बेटे की मानद बनते हैं उनके अंदर खुदा की कुदरत क्या करती है? तस्सीर करती है। जो बेटे की मानद नहीं बनना चाहते, नहीं बनते हैं, उनके अंदर खुदा की कुव्वत की तस्सीर नहीं होती है। अगर आप अपनी जिंदगी के अंदर खुदा की कुदरत की तासीर देखना चाहते हैं, अगर आप वर्किंग पावर को अपनी जिंदगी के अंदर देखना चाहते हैं, अगर आप उसकी एनर्जी का तजर्बा करना चाहते हैं, आप उसकी तवानाई का तजर्बा करना चाहते हैं, ये वैसी एनर्जी की बातें हैं। अगर आप अपनी उसकी एनर्जी अपनी जिंदगी के अंदर देखना चाहते हैं या उसकी तस्वीर को देखना चाहते हैं तो गौर से सुनिए अजीज बहन भाइयों, आपको क्या करना होगा? आपको जो है यीशु मसीह और रूहुल कुदस के पास जाकर कहना चाहिए, क्योंकि ही इज द सोर्स ऑफ पावर। वो और होली स्पिरिट जो है वो सोर्स ऑफ पावर है, वो आपको सोर्स देगा और आप शहादत देंगे। आमीन। इसलिए बाइबल में कहीं लिखा है, खुदावन में उसकी कुदरत में, खुदावन में उसकी कुदरत में क्या करो? अगर हम यीशु मसीह की मांग करना चाहते हैं तो क्या करना होगा? खुदावन में और उसकी कुदरत में, खुदावन में और इसकी कुदरत में क्या करेंगे? अगर आप कमजोर हैं, लागर हैं,
लाचार है, कुछ नहीं हो रहा है, तो क्या करने की ज़रूरत है? खुदावन में और उसकी कुदरत के जोर में बस। आमेन। आप इस